बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 जनवरी बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे 4 अहम केसेस के हवाले से, और स्पेशली हम बात करेंगे CCPO ग़ुलाम महमूद डोगर की जो कार्रवाइयाँ हैं वो दिन ब दिन तेज़ होती जा रही हैं। और कल जिन लोगों ने नून लीग का जो ताजर विंग है उन्होंने जो पुरतशद्दुद एहतजाज किया था वो उनके गले पड़ गया और उनके ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई हुई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जिसके बाद नून लीग ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और CCPO के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात की बारिश लगाई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो पेपर स्कैंडल केस है, जो पेपर लीक किया गया था, उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ शहबाज गिल के जो हद के इज़्ज़त का उनके ख़िलाफ़ एक डेफमेशन का इस्तग़ासा फ़ाइल किया गया था, उसमें आज बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे मॉडल टाउन केस के हवाले से। पहले मैं आपको मॉडल टाउन केस का बता देता हूं। आज इजाज़ अहमद भुट्टर साहब हैं, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं। उनकी अदालत में आज इस केस के ऊपर समाअत हुई है, बहुत अहम समाअत थी। और इस समाअत में जब सारे मुलज़मान अदालत में पेश हो गए और उनकी हाज़िरियाँ लगाई गईं, तो 7 पाकिस्तान अवामी तहरीक के वकला भी अदालत में मौजूद थे। इस्तग़ासा में जो मुस्तगीस हैं, जो कंप्लेनेंट हैं जवाद अहमद, वो भी अदालत में मौजूद थे। कार्रवाई जब शुरू हुई तो 3 जो मुलज़मान हैं उनके वकला ने आज बहस की है। ये वो दरख्वास्त है जिस दरख्वास्त में ये कहा गया है कि ये दहशतगर्दी नहीं है बल्कि ये आम अदालतों के केस हैं, ये आम कत्ल का केस है, इसलिए इसको जो ऑर्डिनरी कोर्ट ऑफ लॉ है वहाँ ट्रांसफ़र किया जाए और यहाँ से केसेस को ATC से, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से ट्रांसफ़र कर दिया जाए, ये कहा गया था इस दरख्वास्त के अंदर। अब ये कर क्या रहे हैं, ये 124 के करीब मुलज़मान हैं और तकरीबन हर मुलज़म ने अलग अपना वकील मुकर्रर किया हुआ है। और सिर्फ ये हैं सारे, इनका डिफेंस एक है, इनकी कहानी एक है, इनके पीछे जो इस सारे मामले को तैयार कर रहा है वो एक है। तो ये कभी 2 वकला की बहस करवा देते हैं, कभी 3 वकला की बहस करवा देते हैं और मामला इसी तरह से पेंडिंग चलता आ रहा है। और आज भी 3-4 वकला की बहस के बाद उस दरख्वास्त पे मज़ीद जो बहस है उसके लिए समाअत को मुलतवी किया गया है 22 जनवरी के लिए। अब 22 जनवरी को इस्तग़ासा रुका हुआ है। JIT का केस लाहौर हाई कोर्ट में रुका हुआ है। जो बड़े मुलज़मान हैं, शरीफ ख़ानदान है और बड़े जो उस वक्त के वज़रा थे, उनकी तलबी की जो अपीलें हैं वो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग हैं और बाकी केसेस इंसदाद दहशतगर्दी में पेंडिंग पड़े हैं और ये मामला ऐसे ही चलता जा रहा है। और मॉडल टाउन केस का जो है वो मुस्तकबिल करीब में कोई नज़र नहीं आ रहा कि कोई बड़ा हमें जो है वो इसकी कोई खुशखबरी मिल सकती है या कौम जो है वो इस मामले में कोई सुख का सांस ले सकती है। दूसरी तरफ जो पेपर लीक हुआ था और उस जो पब्लिक सर्विस कमीशन के लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई थी, एंटी करप्शन ने एक JIT बनाई थी। उस JIT ने एक दिन पहले जो होशरुबा इंकशाफात किए हैं, 5 मुलज़मान पहले गिरफ़्तार हुए थे, 3 मुलज़मान बाद में गिरफ़्तार हुए हैं। तो उनकी पूरी डिटेल्स जो हैं वो बताई हैं कि इनकी जो आपस में जो चैटिंग होती रही है, जो मैसेजिंग होती रही है, एक दूसरे को कहता है कि तहसीलदार के पेपर हैं, इतने पैसे मैंने पकड़ लिए हैं और ये इतने नंबर आने चाहिए, कोई किसी को रोल नंबर स्लिप शेयर कर रहा है। अजीब ही जो है ना वहाँ पे एक पूरा तूफ़ान बपा है। आज जुल्फ़कार बारी साहब हैं जुडिशल मजिस्ट्रेट, उनकी अदालत में मुलज़मान को पेश किया गया। एंटी करप्शन ने जो अब तक की तहकीकात हैं उससे अदालत को आगाह किया। 3 मुलज़मान को जो है वो जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया और 2 जो मरकज़ी मुलज़मान हैं उनको मज़ीद फ़िज़िकल रिमांड के लिए एंटी करप्शन के हवाले कर दिया गया है। और इनकी एक दरख्वास्त जो है जो इसमें उम्मीदवारान है उनकी एक दरख्वास्त पेंडिंग है लाहौर हाई कोर्ट में, जिसमें यह कहा गया है कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं उनको भी शामिल तफ्तीश किया जाए, क्योंकि ये छोटे लोगों का काम नहीं है। अगर आपने क्लर्क और स्टेनो के ख़िलाफ़ कार्रवाई करके मामले को दबाना है तो ये मामला इस तरह नहीं दबना चाहिए और बड़े लोगों को शामिल तफ्तीश होना होगा। तो उसके ऊपर भी लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला अभी तक पेंडिंग है। साथ हम देखते हैं शहबाज गिल के ख़िलाफ़ आज एक केस की समाअत हुई है और ये वो केस है जो तुर्क कंपनी ने फ़ाइल किया था और जो उसका जो इलाकाई जो है वो यहाँ पर ओहदेदार है वो गिरफ़्तार हो चुका है और वो जालसाज है और जालसाजी के केसेस में वो मुलव्वस था। उन्होंने जो केस किया था उसके बारे में कंपनी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वो ये कह चुके हैं कि जिसने ये केस फाइल किया है उसने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की परमिशन के बगैर किया है।
آج پیش ہوئے ہیں، اور آج پیش ہونے کے بعد شہباز گل، یہ ذوالفقار علی صاحب ہیں ایڈیشنل سیشن جج صاحب لاہور میں، ان کی عدالت میں شہباز گل پیش ہوئے ہیں۔ آج بھی جب ان کی، کیونکہ آج بھی سماعت تھی شہباز شریف اور باقی لوگوں کی جو 20 جنوری کے لیے ملتوی ہوئی ہے، تو آج وہاں پر ویسے نون لیگی جو کارکنان ہیں وہ آپے سے باہر تھے، ان کی لیڈر مریم نواز آئی ہوئی تھیں۔ تو یہ جو معاملہ ہے، جب گاڑی شہباز گل کی آتی ہے تو دوبارہ جو ہے یہ نعرے بازی کرتے ہیں اور بدتمیزی کرتے ہیں اور ہلا گلا کرتے ہیں اور گالم گلوچ کرتے ہیں، جس کے بعد پولیس نے ان سارے لوگوں کو پیچھے ہٹا دیا۔ شہباز گل کے وکلاء نے آج درخواست فائل کی ہے، اور یہ درخواست ہے بریت کی درخواست، اور اس میں یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ یہ جو طلبی ہے اس کو خارج کرنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایگنیو آف ٹرائل جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو اس میں شہباز گل ہیں۔ جب کمپنی کہہ چکی ہے کہ ہم نے یہ مقدمہ دائر نہیں کیا، تو پھر اس مقدمے کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ اس مقدمے میں باعزت بری کیا جائے۔ تو یہ درخواست آج شہباز گل کی طرف سے فائل کی گئی ہے۔ شہباز گل نے درخواست فائل ہونے کے بعد میڈیا سے گفتگو بھی کی، اور یہ سارا معاملہ جو ہے وہ میڈیا کے سامنے رکھا۔ اب ہم آ جاتے ہیں سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کی کارروائیوں پر۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر جو ہے وہ بڑے ایکٹیو ہیں، اور انہوں نے 3 دن میں جو مافیاز ہیں لاہور کے اندر، ایک تو وہ ہیں جن لوگوں کو گرفتار کیا، اور یہ 280 ملزمان ہیں جو اس وقت گرفتار ہو چکے ہیں۔ یہ کون سے ملزمان ہیں؟ جو قبضہ میں ملوث تھے، جو منشیات میں ملوث تھے، جو قتل کے مقدمات میں ملوث تھے، جو اقدام قتل کے جو معاملات میں ملوث تھے، ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اور جو ہربر ہیں، جو چھپایا ہوا تھا، جنہوں نے مفرور ملزموں کو، اشتہاریوں کو، قاتلوں کو، قبضہ مافیا کو اور بڑے بڑے منشیات فروشوں کو، ان ہاربرز کے خلاف بھی کارروائی شروع ہو گئی ہے، اور یہ نئے 206 مقدمات درج ہوئے ہیں ان لوگوں کے خلاف جو ان سارے لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہے تھے، جو جگہ پرووائڈ کر رہے تھے، جو ان کو کھانا پرووائڈ کر رہے تھے، جو ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے اور قانون سے ان کو بچایا ہوا تھا۔ ان لوگوں کے خلاف 206 مقدمات درج کیے گئے ہیں، اور جن میں سے 280 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں۔ عمر شیخ کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ غلام محمود ڈوگر نے بھی شریف مافیا کے لیے جو ہے وہ ایک ایسا طوفان بپا کر رکھا ہے۔ ہم یہ سمجھتے تھے کہ شاید لاہور میں اب اس طرح کی کارروائی نہیں ہوگی، لیکن عمران خان صاحب ان ساری چیزوں کو جانتے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے غلام محمود ڈوگر کا جو انتخاب ہے وہ بڑا صحیح انتخاب کیا ہے۔ غلام محمود ڈوگر کے خلاف اور سی سی پی او لاہور کے خلاف کل ایک احتجاج کیا گیا تھا، اور اس احتجاج میں بڑا پرتشدد احتجاج تھا، اور یہ جو تاجر ونگ ہے پی ایم ایل این کا، انہوں نے یہ احتجاج کیا تھا۔ جو احتجاج تو انہوں نے کل کیا ہی کیا، گالم گلوچ جو کرنی تھی، جو نعرے بازی کرنی تھی، وہ انہوں نے کی، لیکن سی سی پی او نے بھی ان کو معاف نہیں کیا، اور سی سی پی او نے ان سارے لوگوں کے خلاف، ان سارے تاجر جو مافیا ہے ان کے خلاف مقدمات درج کر دیے ہیں، اور یہ مقدمہ آج درج ہوا ہے۔ اس میں خواجہ عامر ہیں، لیگی تاجر رہنما ہیں، فیاض چودھری ہیں، جوید بٹ ہیں، اس کے علاوہ اظہر اقبال اوان ہے، لیاقت سیٹھی ہے، میاں سعید ہے، یونس بیگ ہے، عمر بٹ سمیت یہ 86 لیگی تاجر رہنما ہیں جنہوں نے کل ٹائر جلا کے، اور جنہوں نے کل وہاں پر ایک پورے روڈ بند کیے ہوئے تھے اور پورے اس علاقے کا جو پیس تھا اس کو ڈسٹرب کیا تھا، ان کو آج جو ہے ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے، جس کے بعد نون لیگ نے پریس کانفرنس کی ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ آمریت سے بھی بدتر ہے، لوگوں کو احتجاج کرنے کا حق ہے، اور احتجاج جو ہے اگر وہ کر رہے ہیں اپنے حقوق کے لیے تو وہ قانونی ہے۔ میں اب آپ کو ایک بات بتا دوں، جو فنڈامنٹل رائٹ کی ہم بات کرتے ہیں آرٹیکل 16 کی، فریڈم آف اسمبلی، فریڈم آف اسمبلی سے یہ مراد ہے کہ آپ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، جو لا نے لمیٹیشنز لگائی ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے آپ اکٹھے ہوتے ہیں اور آپ پروٹیسٹ کرتے ہیں یا آپ اپنے جائز مطالبات رکھتے ہیں، لیکن وہ اسمبلی جو غیر قانونی مطالبات لے کر ہے یا کسی بھی اتھارٹی کو، لیگل اتھارٹی کو کوئی وہ کام کرنے سے روکے جو قانونی طور پر وہ اتھارٹی کرنے کی مجاز ہے، تو وہ اسمبلی ان لافل اسمبلی ہو جاتی ہے، اور پاکستان پینل کوڈ کے تحت پھر وہ ایک جرم بن جاتا ہے۔ جب آپ احتجاج کریں گے اور آپ اپنے مافیاز کو بچائیں گے، اور آپ گوداموں میں جو آپ نے مجرموں کو چھپایا ہوا تھا ان کو بچانے کی کوشش کریں گے، اور جو غلام محمود ڈوگر ہے اس کے خلاف آپ کمپین چلائیں گے، تو یہ جو ہے وہ فریڈم آف اسمبلی میں نہیں جائے گا، یہ ان لافل اسمبلی میں جائے گا، اور اسی کے اوپر آج آپ کے خلاف مقدمات درج ہوئے ہیں، جس کی بڑی تکلیف ہے۔ اور آپ لوگوں نے جو ہے سی سی پی او جو موجود ہے، پہلے آپ کو عمر شیخ سے تکلیف تھی، عمر شیخ
جس دن گئے اس دن آپ نے خوشیاں منائی، آپ نے کہا کہ کمال ہو گیا۔ مریم نواز کی طرف سے ٹویٹ آ جاتا ہے، رانا ثناءاللہ کی طرف سے پریس کانفرنس ہو جاتی ہے۔ اب جو ہے وہ مریم نواز نے بھی آج اس بات کا ذکر کیا اپنی پریس کانفرنس میں کہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے لاہور میں، جو ہمارے لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ پھر مریم اورنگزیب نے اسپیشلی اس کے اوپر آج ایک پریس کانفرنس کی ہے کہ جو موجودہ پولیس ہے اور پولیس کی جو قیادت ہے وہ بڑا ظلم کر رہی ہے، اسپیشلی جو تاجر برادری ہے ان کے خلاف ظلم کر رہی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے کارروائیاں ہو رہی ہیں اور جیسے لاہور کو صاف کرنے کے لیے پورے مافیا، سارے مافیا سے صاف کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، یہ قابل ستائش ہیں۔ غلام محمود ڈوگر کے ساتھ پوری قوم کھڑی ہے۔ سی سی پی او لاہور جیسے جیسے مافیاز کے خلاف کارروائی کریں گے ویسے ویسے قوم ان کا ساتھ دے گی، اور انشاءاللہ ہر وہ شخص، پہلے عمر شیخ کو پوری قوم نے سپورٹ کیا ہے، اب غلام محمود ڈوگر کو سپورٹ کریں گے تاکہ ان مافیاز کا لاہور سے خاتمہ ہو اور لاہور جو ہے ایسے لوگوں سے اور پھر پورا ملک ان لوگوں سے صاف ہو۔ ان سارے معاملات میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔